ترجمان کہتا ہے کہ ہم کچھ نہیں ہیں لیکن اللہ پہ ایمان رکھتے ہوئے، اللہ کی ذات پہ مکمل بھروسہ کرتے ہوئے کہتے ہیں اگر انڈیا نے اب یہ معاملہ شروع کیا تو ختم ہم کریں گے. اس نے کہا کہ اللہ کی ذات پر یہ جملہ تڑپا گیا. اور سرحد کا معاملہ ہے، پاکستان کا معاملہ ہے، آپ ساتھ ہیں فوج کے، انشاءاللہ میں حاضری لگواؤں گا، میرے ساتھ رہیں گے. میں قرارداد پیش کرنا چاہتا ہوں جو پکڑے گئے ہیں اندر آئے تھے جو گائے کا پیشاب پینے والے. ہاں جی، تو ہمارے عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اگر انہیں مینار پاکستان پہ لٹکا دیں تو بنیا کبھی پاکستان کی طرف آنے کی کیا دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں کرے. کبھی کلبھوشن، کبھی کلبھوشن یادیں، کبھی کوئی اور، کبھی اور، لیکن پاکستانیوں کی یہ خواہش ہے کہ ہماری فضاؤں میں یہ گائے کا دودھ پینے والے گھسے کیسے. اللہ تعالیٰ ہمارے حکمران کو یہ ولولہ، یہ قوت فیصلہ عطا فرمائے. عمران خان بڑا اچھا آدمی ہے کیونکہ اس نے پنجاب کا جو وزیر اعلیٰ دیا ہے اس کا نام عثمان ہے. حکمران کچھ نہیں دے سکتے، اس نے عثمان نام کا وزیر اعلیٰ دے دیا ہے، بڑی بات. اور انشاءاللہ نسلیں دیکھیں گی کہ پاکستان کسی صوبے کا وزیر اعلیٰ ابو بکر ہوگا، کسی کا نام عمر ہوگا، کسی کا نام عثمان جو ہے، کسی کا نام علی، اور ہماری خواہش ہے کہ پاکستان کے وزیر اعلیٰ کا نام معاویہ. میں پاکستان کے حوالے سے آپ کے دل کے دروازے پہ دستک دینا چاہوں گا. میرے ساتھ بولیں گے کہ دیا بھارت کو تڑپا، دیا بھارت کو تڑپا میرے پاکستان کی فوج نے، دیا بھارت کو تڑپا میرے پاکستان کی فوج نے، دیا بھارت کو تڑپا پاکستان کی فوج نے، بولیں گے میرے پاکستان کی فوج نے، دیا بھارت کو تڑپا میرے پاکستان کی فوج نے، میرے پاکستان کی فوج نے، دینانی یاد دلا فوج نے، نانی یاد دلا میرے پاکستان کی فوج نے، میرے پاکستان کی فوج نے، پی کر گائے کا پیشاب وہ ہم سے لڑنے آئے تھے، پی کر گائے کا پیشاب وہ ہم سے لڑنے آئے تھے، میرے وطن میں دادا، میرے وطن میں بنیے دادا گیری کرنے آئے تھے، میں بنیے دادا گیری کرنے آئے تھے، لگا زور کا ایسا چھچکا، اور لگا زور کا ایسا چھچکا ہے موتی حق کا بکا، لگا زور کا ایسا چھچکا ہے موتی حق کا بکا، یہ تگنی کا ناچ نچا میرے پاکستان کی فوج نے، یہ تگنی کا ناچ نچا میرے پاکستان کی فوج نے، میرے پاکستان کی فوج نے، دیا بھارت کو تڑپا میرے ساتھ بولیں گے جھوم کر، دشمن کی آنکھیں دیکھیں تو کہ ملک کے دفاع میں پوری قوم ایک ہے. اپنے اندر کرنٹ پیدا کریں، اپنے اندر طاقت حوصلہ پیدا کریں اور جا کے بولیں دیا بھارت کو تڑپا میرے پاکستان کی فوج نے، میرے پاکستان کی فوج نے، پاک وطن کے اے رکھوالو قوم تمہارے ساتھ ہے، پاکستان کے اے رکھوالو قوم تمہارے ساتھ ہے، اللہ کی توفیق مدد سے دشمن کی اب مات ہے، اللہ کی توفیق مدد سے دشمن کی اب مات ہے، اڑے انڈین جنگی تیارے، اڑے انڈیا کے جنگی تیارے، تھے تاک میں شیر ہمارے، آئے اڑے انڈیا کے جنگی تیارے، آئے انڈیا کے جنگی تیارے، تھے تاک میں شیر ہمارے، کیا بنیے کو رسوا میرے پاکستان
نے میرے پاکستان کی فوج نے اور لا الہ الا اللہ کا صدقہ وطن ہمارا ہے لا الہ الا اللہ کا صدقہ وطن ہمارا ہے لا الہ الا اللہ کا صدقہ وطن ہمارا ہے لا الہ الا لا الہ الا اللہ کا صدقہ وطن ہمارا ہے جان پہ جان پہ کھیل کے اس کا محافظ جان کے کھیل جان پہ کھیل جان پہ کھیل کے اس کا تحفظ ارشد فرض ہمارا ہے جان پہ کھیل کے اس کا تحفظ ارشد فرض ہمارا ہے ہم دھرتی کے رکھوالے ہم دھرتی کے رکھوالے ہے جان خدا کے حوالے ہم دھرتی کے رکھوالے ہے جان خدا کے حوالے یا مودی کو سمجھا میرے پاکستان کی فوج نے یا مودی کو سمجھا میرے پاکستان کی فوج نے میرے پاکستان کی فوج نے یا بھارت کو تڑپا پاکستان سارے ہاتھ لہرا کے بولیں گے فخر کرتے ہوئے سینہ تان کر دیا بھارت کو تڑپا میرے پاکستان کی فوج نے میرے